हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप। सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, आज के शोबिज़ की दो खबरें जो हैं मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हो गई हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल पाकिस्तान में एक ड्रामे की बहुत ही ज़्यादा हाइप क्रिएट हो चुकी है। रेटिंग्स में नंबर 1 जा रहा है और बड़ा कमाल का ड्रामा है, और वो है जी बिस्मिल ड्रामा। बिस्मिल ड्रामे को अगर हम देखें तो 4 लोगों के ऊपर मुहित ये ड्रामा है। मुकम्मल स्टोरी जो है वो एक माँ, बेटा, बाप, यानी कि जो मेन आप समझ लें कि इस ड्रामे की स्टार कास्ट है, नुमान एजाज और उनकी दूसरी बीवी के ऊपर मुश्तमिल ये एक ड्रामा है। और ड्रामा जो है वो तो कहीं और जा निकलेगा, लेकिन आज जो 2 खबरें आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ कि रियल ज़िंदगी में ये जो 2 किरदार हैं, एक तो सवेरा नदीम जो कि नुमान एजाज की वाइफ का कैरेक्टर परफॉर्म कर रही हैं, और दूसरी हैं जी हरीम फारूक जो कि नुमान एजाज की सेकंड वाइफ का कैरेक्टर परफॉर्म कर रही हैं। और दोनों ही की ज़िंदगी इस वक्त अजीरन हुई हुई है, और एक को लग गई है जी बहुत ही शदीद गंदे वाली बीमारी, और दूसरी जो हैं उनके घर में सफ़े मातम बिछ गई है। और ऐसा क्या हुआ है, अभी लोग जो हैं वो इसको अजीब अजीब तरह के तबसरे कर रहे हैं, क्योंकि अभी लास्ट एपिसोड में सवेरा नदीम का जो बेटा बना हुआ है ड्रामे के अंदर, उनका जो बेटा है वो खुदकुशी करता है। और अब रियल लाइफ में दोनों की ज़िंदगी के अंदर कोहराम मच गया है। दोनों की ज़िंदगी में ऐसा क्या हुआ है कि उसने हेडलाइंस बना लिया। चलिए जनाब, मैं आपके सामने दोनों खबरें जो है वो रख देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, सवेरा नदीम की ज़िंदगी जो है वो वीरान हो गई है। सवेरा नदीम के घर में जो है वो सफ़े मातम बिछ गई है, और उनके जितने भी मद्दाह हैं उन्होंने उनसे इजहार अफसोस किया है। दरअसल सवेरा नदीम की जो वालिदा हैं उनकी डेथ हो गई है, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, और लोग उनकी वालिदा की मग़फ़िरत की दुआएं कर रहे हैं। सवेरा नदीम ने इंस्टाग्राम के ऊपर आकर अपनी स्टोरी पोस्ट की, जिसमें उन्होंने अपनी वालिदा के इंतकाल की खबर जो है वो शेयर की, जिस पर शोबिज़ शख्सियात समेत जितने भी उनके मद्दाहीन हैं उन्होंने उनसे इजहार अफसोस किया और उनसे हमदर्दी का इजहार भी किया। अपनी पोस्ट के अंदर उन्होंने अपनी वालदा को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा, ख़ास तौर पर लिखा कि उनकी वालदा उनकी ज़िंदगी का फ़ख्र और खुशी थी, बेहतरीन दुनिया की तरफ अब वो रवाना हो गई हैं। उन्होंने अपनी वालदा की पिक्चर भी शेयर की, और काफ़ी हद तक सिमिलैरिटी थी दोनों के फेसेस में। उन्होंने अपनी वालदा की बहादुरी और उनसे मुतल्लिक लिखा और बताया कि उनकी वालदा ने ज़िंदगी से मिलने वाली तमाम मुश्किलात का डट कर मुकाबला किया, और वो बहादुरी की एक आला मिसाल बन गई। सवेरा नदीम ने वालदा को अपनी मलिका करार देते हुए कहा कि उनकी मग़फ़िरत के लिए भी दुआएं की जाएं। सवेरा नदीम ने अपनी वालदा के इंतकाल की जो रीज़न है वो तो नहीं बताई, और ना ही उनकी बीमारी से मुतल्लिक कोई चीज़ पोस्ट की कि उनको क्या बीमारी लाहक थी, लेकिन मदाहीन ने उनकी पोस्ट पर इजहार अफसोस करते हुए उनकी वालदा के लिए मग़फ़िरत की दुआएं की। बाज़ मदाहीन जो हैं उन्होंने उनकी पोस्ट पर कमेंट्स करते हुए परेशानी का इजहार किया, और उनकी वालदा, जिनका नाम मदीहा गौहर था, उनके बारे में पूछा कि उनकी वालदा तो सन 2018 में ही इंतकाल कर गई थी, तो फिर अभी उन्होंने ये पोस्ट क्यों लगाई है। इस पर बाज़ मद्दाहों ने यह भी वाज़ेह किया कि मदीहा गौहर अदाकारा सवेरा नदीम की सौतेली वालदा थीं, और वो अदाकारा की वालिद की दूसरी अहलिया थीं। और सवेरा नदीम के वालिद जो हैं हिदायतकार अजोका थिएटर के सरबराह शाहिद नदीम ने दरअसल 2 शादियां कर रखी थीं। उनकी पहली शादी जो हुई थी वो राबिया नामी खातून से हुई थी, जिससे उनकी बेटी सवेरा नदीम पैदा हुई थी। शाहिद नदीम ने बाद में अदाकारा मदीहा गौहर से दूसरी शादी की थी, जिसमें से उनके 2 बच्चे पैदा हुए थे। और शाहिद नदीम ने भी अपनी अहलिया के इंतकाल की तस्वीर जो है वो इंस्टाग्राम के ऊपर आकर शेयर की, जिसमें सवेरा नदीम को उनके हमरा वालिद की कब्र के ऊपर जो है वो देखा जा सकता है। बहरहाल आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सवेरा नदीम की पैदाइश के वक्त उनके वालिद ने जब दूसरी शादी कर ली होगी, और दूसरी बीवी की जो तकलीफ़ और जो सारे मामलात उन्होंने पूरी ज़िंदगी फ़ेस किए होंगे, शायद उसी की तरफ इशारा था सवेरा नदीम का। और इसीलिए सवेरा नदीम ने लिखा जनाब कि उनकी वालदा ने पूरी ज़िंदगी मुश्किलात का डट कर मुकाबला किया। बहरहाल अब उनकी वालदा जो हैं वो इस दुनिया से कूच कर गई, दारे फ़ानी से कूच कर गई हैं। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, उनकी वालदा के लिए एक मरतबा दुआए मग़फ़िरत और फ़ातिहा ज़रूर पढ़ दीजिएगा, और फ़ातिहा पढ़ने के बाद उसको डन लिख दीजिएगा, ताकि मुझे समझ आ जाए कि जितने भी लोगों ने मेरी वसातत से ये व्लॉग देखा है उन्होंने उनके लिए दुआए फ़ातिहा कर दिया है। आज हम किसी के लिए पढ़ेंगे, कल शायद कोई हमारे लिए पढ़ देगा। अब चलते हैं जी इसी ड्रामे के स्टार कास्ट की दूसरी कास्ट की तरफ, यानी मैं बात कर रही हूँ अदाकारा
حریم فاروق کی. حریم فاروق جو ہیں وہ بھی ایک عجیب و غریب قسم کی بیماری کا شکار ہوئی ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جہاں انہوں نے ایک نیگیٹو کیریکٹر کو بہت ہی اچھے انداز سے پرفارم کیا ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ لوگ ان کے نیگیٹو کردار میں ان کی پرفارمنس کی تعریف کرتے ہیں، لیکن ان سے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تر نفرت کر رہے ہیں. انفارچونیٹلی پاکستانی آڈینس جو ہیں وہ ایک نیگیٹو کیریکٹر کو اتنی گالیاں دیتے ہیں کہ شاید ہی مطلب اس اداکار کو اس کی پرفارمنس کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کو اس کے نیگیٹو کردار کی وجہ سے یاد رکھا جاتا ہے. اور اب جب حریم فاروق کو یہ بیماری لاحق ہوئی ہے تو لوگوں نے الٹا ان کو ٹونٹ کرنا شروع کر دیا ہے کہ آپ کو سزا ملی ہے، جبکہ وہ یہ بات سمجھ نہیں پاتے لوگ اور ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے کہ حریم فاروق جو ہیں وہ تو ایک ڈرامے میں کیریکٹر پرفارم کر رہی ہیں، وہ ریئل لائف میں ایسی نہیں ہے. آپ کو بتا دوں کہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ بسمل ڈرامے میں وہ خوبرو، لالچی اور امیر شخص کی دوسری بیوی اور کے طور پہ کام کر رہی ہیں، اور اس میں ان کا کیریکٹر جو ہے وہ معصومہ کے نام سے ہے. اور ڈرامے کی شوٹنگ ہونے کے بعد انہیں جو ہے وہ ایک عجیب و غریب بیماری لگ گئی. دراصل اس بیماری کو کہتے ہیں چمبل کی بیماری. اس چمبل کی بیماری میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کے پورے جسم پر اور آپ کے جہاں جہاں آپ ٹچ کرتے ہیں آپ کو پانی والے جو گندے دانے ہوتے ہیں وہ پوری باڈی پہ نکل آتے ہیں، اور جہاں جہاں آپ کا ہاتھ لگتا ہے وہ مزید سے مزید بڑھتے چلے جاتے ہیں. اور وہ جو بیماری ہوتی ہے اس میں مریض کو، پیشنٹ کو شدید قسم کی خارش ہوتی رہتی ہے ہر وقت، اور جیسے جیسے وہ خارش کرتا چلا جاتا ہے وہ بیماری اور بڑھتی چلی جاتی ہے. اور کچھ لوگوں کو تو یہ اس حد تک بیماری اللہ معاف کرے کہ گندگی تک پہنچ جاتی ہے کہ کچھ لوگوں کے تو پرائیویٹ پارٹس تک بھی یہ بیماری جو ہے وہ چلی جاتی ہے. اس بیماری کا کوئی بھی علاج نہیں ہوتا. وقتی طور پہ ڈاکٹرز آپ کو اسٹیرائڈز دیتے ہیں، آپ کو وقتی طور پہ لوگ جو ہیں ڈاکٹرز جو ہیں وہ آپ کو علاج کے لیے کوئی بڑی سخت قسم کی ایسی دوائیاں دیتے ہیں جو وقتی طور پہ اس کو کنٹرول کرتی ہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد وہ بیماری پھر سے پھوٹ پڑتی ہے. حال ہی میں جو اداکارہ ہیں انہوں نے اپنا ایک انٹرویو دیا جس میں انہوں نے اپنے کردار اور خود پر کی جانے والی تنقید کے اوپر بات کی. حریم فاروق نے کہا کہ در حقیقت پاکستان میں فلم انڈسٹری ہے ہی نہیں، جس کی وجہ سے انہیں بڑے پردے پر کام کرنے کے ساتھ ساتھ ڈراماز میں بھی کام کرنا پڑ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ان سمیت تمام پاکستانی اداکار فلموں میں کام کرنے کے شوق کی خاطر جو ہے وہ دوسری انڈسٹریز میں جاتے ہیں کام کرنے کے لیے. اپنے کردار کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کو بہت زیادہ تنقید سننے کو مل رہی ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ وہ اس ڈرامے میں کام کی پیشکش کے بعد انہوں نے اپنا وزن جو ہے وہ کم کرنے کا سوچا، اور کچھ وقت تک وزن کم کرنے میں انہوں نے کامیابی بھی حاصل کی، لیکن پھر انہوں نے وزن کم کرنے کی کوششوں کو ترک کر دیا. انہوں نے کہا کہ لوگوں کا تو ہر حال میں کام ہے جی باتیں کرنا. انہوں نے انکشاف کیا کہ بسمل کی شوٹنگ کے دوران زندگی کے مشکل ترین وقت سے گزر رہی تھی، اس لیے کہ ان کا وزن بہت زیادہ بڑھ گیا تھا، جسمانی ساخت کچھ اور تبدیل ہو گئی تھی. انہوں نے وزن کم کرنے کے لیے سوچا، لیکن پھر انہوں نے ارادہ ترک کیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کے پاس یہ آپشن موجود تھا کہ وہ ڈرامے کی ٹیم کو کہتی ہیں کہ بھئی جب میں پتلی ہو جاؤں گی پھر میں ڈرامے میں کام کروں گی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا بلکہ انہوں نے زیادہ وزن کے ساتھ ہی کام کیا. انہوں نے کہا کہ سماج میں ہر طرح کی جسمانی ساخت رکھنے والی خواتین موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ مجھ پہ اتنی زیادہ تنقید ہوتی ہے. ساتھ ہی انہوں نے انکشاف کیا کہ شوٹنگ کے دوران ہی انہیں سورائسس یعنی کہ چمبل کی بیماری ہو گئی تھی، اور ان کے چہرے سمیت جسم کے دیگر حصوں پہ یہ پانی والے چھالے جو ہیں یہ نکل آئے تھے، اور ان کا پوری باڈی جو ہے وہ اس سے بھر گئی تھی. انہوں نے کہا کہ شوٹنگ کے دوران ان کی گردن اور گال سخت سرخ رہتے تھے، اور انہوں نے خود بھی سرخ داغوں کو نہیں چھپایا تھا. انہوں نے کہا کہ ممکن ہے کہ ڈرامے میں ان کے چہرے پر داغ کسی کو اچھے نہ لگ رہے ہوں، لیکن ان کی جو بیماری ہے وہ ہے ہی اس طرح سے، اور وہ طبی مسائل کا شکار رہی ہیں. انہوں نے آپ کو بتا دوں کہ چمبل کی جو بیماری ہے وہ بعض اوقات اتنی زیادہ سنگین ہو جاتی ہے کہ پورے جسم کے اوپر یہ بیماری جو ہے یہ پھیل جاتی ہے، اور اس کا آج تک سائنس نے کوئی بھی علاج دریافت نہیں کیا ہے. وقتی طور پہ ضرور اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ پھر ہر سیزن میں ابھر کے آ جاتی ہے. اور اپنی ڈرامے کی شوٹنگ کے دوران انہوں نے اتنی شدید تکلیف میں شوٹنگ کی، اور ابھی تک وہ اس بیماری کا شکار ہیں، جبکہ دوسری طرف سویرا ندیم جو ہیں ان کی تو زندگی ہی ویران ہو گئی ہے. لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ ریئل لائف اور ریل لائف میں بڑا فرق ہوتا ہے. بہرحال ریئل لائف سے یہ دو خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. ریئل لائف میں آپ ان دونوں کرداروں کے بارے میں کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے بتائیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور شوبز کی نیوز جاننے کے لیے میرا یہ چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے. میرے دو چینل ہیں، ایک زنیرہ ماہم اور ایک زنیرہ ماہم گوسپس کے نام سے. تو دیکھیے کہ دونوں چینلز آپ نے سبسکرائب کر لیجیے، اور اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ٹیون، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.